حدیث نمبر 100 ہے، سیدنا علی کو دوسری شادی کی اجازت کیوں نہ ملی؟ عن علی بن الحسین ان المسور بن مخرمتا حدث انہم حین قدم المدینة من عند یزید بن معاویتا مقتل حسین بن علی لقیہ المسور بن مخمرتا فقال هل لك الی من حاجة تأمرنی بها؟ قال فقلت له لا. قال له هل انت مؤتی سیف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فإنی اخاف ان یغلبك القوم علیہ وایم اللہ لئن آتیتنیہ لا یخلص الیہ ابدا حتى تبلغ نفسی ان علی ابن ابی طالب خطب ابنة ابی جہل علی فاطمة فسمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وهو يخطب الناس في ذلك على منبره هذا وانا يومئذ محتلم فقال ان فاطمة بزعة مني وانا اتخوف ان تفتن في دينها. قال ثم ذكر سهرا له من بني عبد شمس فاثنى عليه في مساهرته اياه فاحسن. قال حدثني فصدقني ووعدني فوقالي ووعدني فوفالي وإني لست أحرم حلالا ولا أحل حراما ولكن والله لا تجتمع ابنة رسول الله وابنة عدو الله مكانا واحدا أبدا وفي رواية عند رجل واحد أبدا. علی بن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، مسور بن مخرمہ بیان کرتے ہیں، جب لوگ حضرت حسین بن علی کی شہادت کے بعد یزید بن معاویہ کے پاس سے واپس مدینہ منورہ پہنچے تو میں علی بن حسین کو ملا اور کہا آپ کو میری ضرورت ہے، اگر ہے تو حکم دیں. انہوں نے کہا نہیں. میں نے کہا کہ آپ مجھے رسول اللہ کی تلوار دے دیں گے کیونکہ مجھے خدشہ ہے کہ کہیں لوگ تجھ سے چھین نہ لیں، اور اللہ کی قسم اگر آپ نے مجھے دے دی تو کوئی فرد اس وقت تک اس تک رسائی حاصل نہیں کر سکے گا جب تک مجھے قتل نہ کر دے. حضرت علی بن ابی طالب نے حضرت فاطمہ کے ہوتے ہوئے ابو جہل کی بیٹی کو پیغام نکاح بھیجا. میں نے رسول اللہ سے سنا آپ اس مسئلے پر لوگوں سے خطاب کر رہے تھے اور میں اس وقت بالغ تھا. آپ نے فرمایا بے شک فاطمہ میرے جسم کا ٹکڑا ہے، میں ڈرتا ہوں کہ کہیں وہ دین کے معاملے میں کسی فتنے میں نہ جا پڑے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے داماد جو بنو عبد شمس قبیلے سے تھا اس کا تذکرہ کیا اور اس کی دامادی کی خوب تعریف کرتے ہوئے فرمایا اس نے مجھ سے جو گفتگو کی اسے سچا کر کے دکھایا، جو عہد و پیمان کیا اسے پورا کیا. یاد رہے میں نہ حلال کو حرام کرتا ہوں نہ حرام کو حلال، لیکن اتنی بات ضرور ہے کہ نبی کی بیٹی اور اللہ کے دشمن کی بیٹی ایک مقام پر یا ایک شوہر کے گھر میں کبھی جمع نہیں ہو سکتی. اس حدیث کے حوالے سے خاص بات یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاطمہ کے شوہر حضرت علی کو دوسرا نکاح کرنے سے روکا تھا، جبکہ اسلام میں چار شادیوں کی تو اجازت ہے. اصل بات یہ تھی کہ ابو جہل کی بیٹی رسول اللہ کے دشمن کی بیٹی تھی اور بہت بڑا فساد پیدا ہو سکتا تھا، ورنہ حضرت علی نے اس کے بعد بہت شادیاں کی ہیں حضرت فاطمہ کے وصال کے بعد. تو سیدنا علی کو اس شادی کی اجازت اس لیے نہیں ملی تھی، حدیث کے الفاظ نے خود وضاحت کر دی کہ آپ حرام کو حلال یا حلال کو حرام نہیں کہہ رہے تھے، بلکہ ابو جہل کی بیٹی جویریہ یا جمیلہ جو مسلمان تھی اس سے نکاح کرنا حلال تھا، لیکن آپ نے سیدہ فاطمہ کی غیرت کا خیال رکھتے ہوئے اور دین کی حفاظت کی خاطر سیدنا علی کو منع کیا تھا. آپ نے جس داماد کی تعریف کی وہ سیدہ زینب بنت رسول کے شوہر سیدنا ابو العاص بن ربیع تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بعثت سے پہلے اپنی بیٹی کی شادی کر دی تھی، جنگ بدر کے موقع پر یہ قیدی بن کر آئے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں فدیہ دے کر رہا کروایا تھا. سیدہ زینب کو مدینہ منورہ میں آپ کے پاس بھیج دیں گے، یہ شرط تھی جو ان کے لیے عائد کی گئی. انہوں نے وعدہ پورا کیا. پھر ایک موقع پر ان کو قید کر لیا گیا لیکن سیدہ زینب نے ان کو پناہ دی، اس وقت یہ مسلمان ہو گئے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹی ان کو واپس کر دی تھی الحمدللہ. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ بھی پتہ چلا کہ آپ بحیثیت داماد کے کیسے تھے، حق پرست تھے. حضرت علی کو حق پر روکا تھا کہ فاطمہ پر ابو جہل کی بیٹی کو نہ لے کر آؤ.